حضرات السلام علیکم. وعلیکم السلام اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے ایک بات یہ بتا دوں کہ اگر کسی بھی انسان کے اندر ذرا سی بھی کمی ہو ہماری طرف سے یا ہمارے اندر ان کے لیے کمی رہی تو اس کو دراصل صاف کر لیا جائے وہ زیادہ بہتر ہے. اور اب یہ نہ سمجھے کہ صرف آپ ہی چاہت کرتے ہیں ہم سے, چاہت رکھتے ہیں, ہم کو بھی اتنی چاہت ہے جتنی آپ کو ہم سے, کیونکہ زیادہ نہیں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دلوں میں ہمارے لیے تھوڑی سی کمی ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں ان کے چہرے بھی نیچے ہیں, اب اس کے لیے بڑوں کو چاہیے یہ چھوٹوں کو معاف کر دے. اور نہیں دیکھیے یہی ہمارے نبی نے بتایا ہے, اور جو ہم سے سنیے دیکھیے ایک بات بتا دیں, چچا آپ کا غصہ اپنی جگہ جائز ہے, جائز ہے, اور آپ کے غصے میں بھی محبت ہے میرے لیے. تو ہم نے بھی یہ کوئی اپنا ہی سمجھ کر تو سزا دیتا ہے. یہ دیکھیے محبت کا اظہار ہے, ابھی پڑھا بھی نہیں اڑانے لگے. اب محمود البھائی نعرہ لگائیں گے, ایک لگا لیجیے محمود البھائی نعرہ لگا لیجیے. محبت میں محبت گلا بیٹھا ہے, چلو چلو اٹھ کے ہماری نظریں محمود البھائی پر ٹکی ہوئی ہیں. وہ پہلے سمجھ گئے. اور محمود البھائی کا ایک پروگرام تھا جس میں جس کو جو ہے یہ سمجھ لیجئے کہ تھوڑا سا اس میں الیکشن وغیرہ کے اعتبار سے کچھ رکاوٹیں ہو گئی تھی. میں نے خود فون کیا ان کو محمود البھائی کو کہ جو ہے کیا وہ پروگرام کے بارے میں, تو انہوں نے بتایا اس طرح کی بات ہو گئی ہے نا. تو اس وقت ہماری خواہش یہ تھی کسی طرح ہم منجن پور پہنچ جائیں. ہم کلکتہ سے الہ آباد آ چکے تھے, الہ آباد سے ایسے ہی گاڑی لے کر کے ہم سیدھے روانہ ہو گئے اپنے گھر. 2 مئی تھی, 1 مئی کو ہم الہ آباد آ چکے تھے. تو لہٰذا محمود البھائی بیٹھے بھی ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں ہم کو. چاہتا یہ ہوں کہ اگر کوئی وہ ہو تو ہم ان سے معافی چاہتے ہیں, ہے نا. اس سے پہلے کی اس سے بھی پہلے جو ان کا پروگرام ہو چکا اس سے پہلے جو پروگرام میں ہم نہیں آئے ہیں اس کے لیے معذرت. آپ لوگ ہاتھ اٹھا کے بتا دیں کوئی کمی تو نہیں ہے آپ کے اندر. نہیں سارے لوگ دیکھیں پھر دل جو ہے آدھے لوگ اٹھا دیں, آدھے لوگوں نے بس آدھے اب بھی آدھے رہ گئے. وہ آدھے جب ہی اٹھائیں گے جب اس کے بعد پھر ہم وعدہ پورا کریں گے تبھی وہ بھی اٹھائیں گے. ہو گیا وعدہ پورا. درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی اللہ تعالی علی نبی و محمدی و صحابی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.
ایک بار اور باواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیں۔ اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب شکیل بھائی نہیں دکھ رہے ہیں، جی ہمیں سب کا خیال ہے، اسی بات میں مطلع حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ شب ظلمت شب ظلمت سسک کر رو رہی ہے، شب ظلمت سسک کر رو رہی ہے۔ بہت اچھا مطلب پڑھنے جا رہا ہوں اور بہت اچھی طریقے سے آپ ملاحظہ کر لیجئے گا۔ محمود بھائی تیار ہیں، ادھر دیکھیں میری طرف، آپ سب چھوڑیے، ختم کریے سب، کیا ہوا، ذرا سا مسکرا دو، پہلے کے طریقے مسکرا دو گے تو ہمیں یقین ہو جائے گا۔ نظر ملاؤ، محبت کا اعتراف کرو۔ شب ظلمت سسک کر رو رہی ہے، شب ظلمت مت سے سک کر رو رہی ہے، شب ظلمت سے سک کر رو رہی ہے، شب ظلمت سے سک کر رو رہی ہے، شب ظلمت سسک کر رو رہی ہے، میرے آقا کی آمد ہو رہی ہے، میرے آقا کی آمد ہو رہی ہے، میرے آقا کی آمد ہو رہی ہے۔ جتنے ممبر نور پر جو ہمارے بڑے بیٹھے ہیں، میں ان سے بس یہ چاہتا ہوں کہ بہت محبتوں سے دعائیں دے دیں، اور انشاءاللہ تعالی میں ایک وعدہ آپ سے کرتا ہوں، اگر ہمیں پروگرام لینا ہوگا تو ہاں کریں گے، ورنہ نہ کر دیں گے، آنا ہوگا تو آئیں گے، ورنہ صاف کر دیں گے نہیں آئیں گے، ٹھیک۔ اور منجن پور کے لیے تو ایسا ہے کہ انشاءاللہ اب آپ کو دوبارہ یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ آؤ گے یا نہیں آؤ گے، ٹھیک ہے۔ اب ہاتھ اٹھا کے محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ، جی جب ہمیں لگے گا کہ ہاں آپ کے دلوں میں میرے لیے وہی جگہ ہے، تو میرے دل کو خود مطلب یقین ہو جائے گا۔ حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ شب ظلمت سے سک کر رو رہی ہے، میرے آقا کی آمد ہو رہی ہے، اثر آقا کی آمد کا ہے یہ بھی، اثر آقا کی آمد کا ہے یہ بھی، اثر آقا کا ہے یہ بھی، اثر آقا کی آمد کا ہے یہ بھی، سکون کی نیند دنیا سو رہی ہے، سکون کی نیند دنیا سو رہی ہے، سکون کی
नींद दुनिया सो रही है। अब एक शेर बहुत खूबसूरत सा पढ़ने जा रहा हूँ जो आज के इस मौजू से बिल्कुल चिपक के हुआ है। जरा मोहब्बत से एक बार कहते सुभान अल्लाह। मकाने आमना से नूर निकला। जरा बोल दो यार, जरा बोल दो। मकाने आमना से नूर निकला। मकाने आमना से नूर निकला। मकाने आमना से नूर निकला। अंधेरों की हकीकत खो रही है। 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 इमामत हजरत जो शेर पढ़ने जा रहा हूँ, बज़ाहिर तो ये लगेगा कि बहुत है ना, अगर आप समझ लेंगे तो इंशाल्लाह बड़ा मज़ा आएगा। आखिरी शेर पढ़ रहा हूँ, इस कलाम का मुलाहिज़ा करें। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमामत के शजर निकलेंगे जिससे। बेशक मिसरे पे तवज्जो चाहूंगा। इमामत के शजर निकलेंगे जिससे। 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 नबूवत बीज ऐसा बो रही है। नबूवत बीज ऐसा बो रही है। क्या कहने, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। या रसूल अल्लाह मरहबा मरहबा। जिंदाबाद जिंदाबाद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुलाहिज़ा करें से कोई हर्ज किनारे कर दे हल्का सा किनारे कर।